بسم اللہ الرحمن الرحیم. قرآن پاک کی دلچسپ معلومات ایک نئے ویڈیو کے ساتھ. یہ اسپیشل اپنے دوستوں اور آپ سب لوگوں کے لیے میں یہ معلومات اکٹھی کی اور آپ لوگ کی لائے ہوں. میں اپنی طرف سے کوشش کر رہا تھا اور کر رہا ہوں کہ آپ لوگ کو جتنا بھی معلومات ہو سکے میں آپ لوگ کو دے دوں. تو یہ کچھ قرآن پاک کی دلچسپ معلومات ہے. جس طرح یہ سپارے لکھے ہوئے ہیں, سپارے جو ہے نا 30 ہے, سجدے 14 ہے, منزل 7 ہے, سورت 114 ہے, سورت مکی 86 ہے. اس طرح یہ جو نمبر لکھے ہوئے ہیں یہ اتنے تعداد میں قرآن مجید میں آئے ہوئے ہیں, تاکہ جیسے کہ رکوع قرآن مجید میں 540 ہے. تو یہ مختلف, جیسے یہ دیکھو, جیسے یہ زبر ہے, زیر ہے, پیش ہے, مد ہے, شد ہے, نکتے ہیں, یہ مختلف, یہ تعداد میں یہ نمبر جو دیے ہوئے ہیں یہ اتنی تعداد میں یہ آئے ہوئے ہیں. اور جیسے ہمارے پاس یہ الف اتنی بار آئے ہوئے, بی یہ, تے یہ, سے یہ اتنی بار, جیم اتنی بار, اور خا اتنی بار, خا اتنا, دال اتنا, زال اتنا, اور زے اتنی بار ہے, سین جو ہے نا اتنی بار ہے, شین اتنی بار ہے, سواد ہو گئے جیسے دواد ہو گیا, اور اب یہ جیسے کہ یہ توے ہو گئے, زوے ہو گیا, عین ہو گیا, غین ہو گیا, یہ جو نمبر لکھے ہوئے ہیں یہ اتنی تعداد میں آئے ہوئے ہیں. جیسے فے ہو گیا, کاف ہو گیا, کاف ہو گیا, لام, میم, نون, واو, اور جیسے ہے ہو گیا, لا ہو گیا, حمزہ ہو گیا, اور یہ ہو گیا. یہ اب کوشش کرو کہ آرام سے ان کو دیکھو, سمجھو, اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کرو تاکہ باقی دوست بھی یہ معلومات حاصل ہو جائے ان کو بھی. یہ ہمارے لیے اور آپ لوگ کے لیے بہت ضروری ہے, اور میں نے کوشش کی اپنی طرف سے کہ جتنے بھی معلومات ہو سکے میں آپ لوگ کو دے دوں. کچھ کوتاہی ہو تو معذرت کے ساتھ. اور ویڈیو اگر پسند آئی ہے تو لائک کرے, شیئر کرے, اور چینل کو سبسکرائب کرے. تھینک یو, شکریہ.